تو مسجد رحمت العالمین میں 12 اپریل سے 18 اپریل تک 1500 بندہ تھا، لیکن سارے مل کر بھی وہ کیا کہتے ہیں، جس سر کو جھکانا تھا شام والوں نے شکست دیکھی ہے، اسی سر کو اٹھا کے چلا. حق کبھی جھکتا نہیں ہے، اور حق کبھی جھکتا نہیں ہے، لیکن اس کے لیے حق والے کھڑے ہوں. اور ہمارا تو ان سے کیا مطالبہ ہے، ہم تو یہ چاہتے ہیں اگر تم نے اتنی بغیر